अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कराम। दो अहम तरीन खबरें आ रही हैं इस वक्त। एक है जी खुशखबरी और एक है बुरी खबर पाकिस्तान के लिए। तो जी नाजरीन कराम, जो खुशखबरी है ना वो मैं आपको पहले सुना देता हूँ और बुरी खबर बाद में सुनाऊंगा, ताकि खुशखबरी के अंदर आपके जज्बात थोड़े से उभर कर सामने आ जाएं और आपको बुरी खबर का इतना फ़र्क ना पड़े। यकीनन आपको फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आप पहले भी इस तरह के धोखे खा चुके हैं। एज ए पाकिस्तानी हमारे नसीब के अंदर अब ये लिख दिया गया है कि हमने बस अब पूरी ज़िंदगी धक्के ही खाने हैं। तो चले नाजरीन कराम, आपको अच्छी खबर जो है वो सुना देता हूँ पहले। जी तो नाजरीन कराम, मिफ्ता इस्माइल साहब को मुफ्ता लगाकर उनको जो है ना अब फारिग कर दिया गया है शरीफ खानदान की तरफ से, और एक दफ़ा फिर से मरूसी सियासत को लेकर पाकिस्तान के अंदर लाया जा रहा है। तो ये मारूसी सियासत और बुरी खबर जो है ये इसका आपस में ताल्लुक है कि इसहाक डार साहब कल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब के जहाज़ के अंदर, पाकिस्तान एयरफोर्स के जहाज़ के अंदर पाकिस्तान के अंदर तशरीफ़ लेकर आ चुके हैं। और ये पाकिस्तान के अंदर कोई नई बात नहीं है, और ये इसी तरह से पाकिस्तान की आवाम के साथ खिलवाड़ किया जाता रहा है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। तो आइए आपको चंद एक हकाइक बताते हैं कि इसहाक डार साहब इस मुल्क से क्यों तशरीफ़ लेकर जा चुके थे और किस लिए अब वापस आए हैं। तो जी ये वही इसहाक डार हैं, और ये चीज़ें चंद एक जो अहम तरीन चीज़ें हैं ये सिर्फ आपको, और ये जो ड्रामा सीरियल है ये सिर्फ पाकिस्तान के अंदर होता हुआ दिखाई देगा। तो इसके अंदर हुआ ये है कि 2017 के अंदर ये शाहिद खकान अब्बासी के जहाज़ के अंदर बैठकर पाकिस्तान एयरफोर्स और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज को धोखा देकर यहाँ से फरार हो चुके थे। यकीनन पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज को कोई धोखा नहीं दे सकता। तो इसका मतलब कि सिक्योरिटी एजेंसीज इनको यहाँ से भगाने के अंदर मुलव्विस थी, और ये वहाँ से लंदन भाग चुके थे। और नाजरीन कराम, 2017 से लेकर 2022 तक पाकिस्तानी अवाम को भरपूर किस्म का चूना लगाया गया है और भरपूर किस्म की अदालती कार्रवाई के अंदर ड्रामेबाजियाँ की गई हैं। तो ये ड्रामेबाजियाँ इस तरह की गई हैं कि एक मफरूर जो कि यहाँ से भाग चुका है, 10 बारी उसकी जायदाद नीलामी के लिए पेश कर दी गई है। एक दफ़ा उसकी जायदाद के अंदर नाजरीन कराम आपको जानकर हैरानी होगी कि इमरान खान साहब ने उसको पनाहगाह के अंदर तब्दील कर दिया था। तो नाजरीन कराम, इमरान खान साहब ने जैसे ही पनाहगाह के अंदर इसहाक डार के मेंशन, जी नाजरीन कराम, इसहाक डार के जो लाहौर के अंदर मेंशन था, बंगलो था, उसको पनाहगाह के अंदर तब्दील कर दिया गया था। और इसहाक डार साहब की बीवी अपना हक महर और अपना निकाह नामा लेकर अदालत पहुंच गई थी, लेकिन इसहाक डार को अदालत ने बहुत दफ़ा इश्तिहारी करार दे दिया था और कहा था कि जैसे ही इसहाक डार पाकिस्तान तशरीफ़ लाते हैं तो इनको फ़ौरन ही एयरपोर्ट के ऊपर गिरफ्तार कर लिया जाए। तो इन्होंने अब तरीका कौन सा अपनाया, क्योंकि NRO2 इनको मिल चुका है, तो इन्होंने एक तरीका ये अपनाया है कि ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के जहाज़ के अंदर सिक्योरिटी एजेंसीज की सिक्योरिटी के अंदर पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे और पाकिस्तान की अदालती कार्रवाई के ऊपर तमाचा दे के मारेंगे। इसके बाद नाजरीन कराम, पूरी पाकिस्तानी अवाम के मुंह के ऊपर तमाचा बनाकर मारा गया है और एक मफरूर को प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ और सरकारी प्रोटोकॉल के अंदर पाकिस्तान के अंदर लाया गया है। इसके बाद नाजरीन कराम, मैं आपको चंद एक हकाइक बता देता हूँ ये जो बुरी खबर बताने के बाद। जी तो आजकल आप सुन रहे होंगे कि ऑडियो लीक्स का बहुत ज़्यादा जिक्र किया गया है पाकिस्तानी की सियासत के अंदर। ये नाजरीन कराम, शुरू से जब से परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत गई है तब से ये ऑडियो लीक्स का सिस्टम पाकिस्तान के साथ खेला जा रहा है। इसके बाद नाजरीन कराम, हैकर जिसने ये सारी इनकी गुफ्तगू पहले वाली भी हैक करके रखी हुई थी, से नाजरीन कराम हैकर ने इनकी सारी गुफ्तो शनीद हैक करके रखी हुई थी। तो इसी तरह से अब उसने एक और ट्वीट्स जारी किए हैं जो कि मैं आप तक पहुंचाने के लिए, यानी कि उसने अपडेट लगाई है, ब्रेकिंग अपडेट उसका नाम दिया गया है इसको हैकर की तरफ से, क्योंकि उसके साथ नेगोशिएशन की जा रही थी वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों की तरफ से, अहम हुकूमती शख्सियात की तरफ से और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से। तो हैकर ने जी ये क्या लिखा है, ये ऊपर चल भी रही होंगी तस्वीरें जो हैकर ने सामने लिखी हुई हैं। तो इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ जी, उसने लिखा है फॉर अनडिस्क्लोज्ड रीजंस आई विल बी रिलीजिंग ऑल द फाइल्स दिस फ्राइडे, जिसके आगे लिखा गया 9 आउट ऑफ 30, यानी कि 9 फाइल्स वो
اب یہاں پر ریلیز کرنے جا رہا ہے اس جمعے کو۔ ناظرین کرام، اس سے تو آپ کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ پاکستان جس نے یہ ہیکر جو کہ یہ ہیکنگ کا کام اس نے کیا، یہ پاکستان کے ساتھ اسی کا کسی نہ کسی طرح سے لنک ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے شریف خاندان کو ہمیشہ جمعے والے دن ہی بہت بڑے دھچکے لگتے ہیں، کیونکہ جمعے والا دن شیطان کے اوپر بھاری پڑتا ہے۔ تو آئیے آپ کو میں یہ چند ایک اس کی باتیں بتاتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے 4 سے 5 پوائنٹس لکھے ہیں جو کہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دوں تو آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ پہلا پوائنٹ ہے جی، نو مور نیگوشیشنز اینڈ آفرز ول بی ایکسیپٹڈ، یعنی کہ کوئی کسی قسم کے مذاکرات اور کسی قسم کی آفر ایکسیپٹ نہیں کی جائے گی اب۔ دی انٹائر زپ آف آڈیو ول بی ریلیزڈ ایٹ دی اینڈ آف دی کرنٹ ویک، یہ دوسرا پوائنٹ ہے کہ جتنی بھی زپ فائل ہے ساری کی ساری میں یعنی کہ اس ہفتے کے آخری دن اپلوڈ کر دوں گا، یعنی کہ 9 اور آڈیو جو ریلیز ہونے جا رہی ہیں، جس کا میں آگے جا کے آپ کو بتاتا ہوں کہ کون کون سی والی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام یہ لکھتا ہے کہ ڈو ناٹ انگیج ود امپوسٹرز، یہ پوائنٹ کہ میرے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہ رکھا جائے یا کوئی انگیجنگ نہ کی جائے۔ اس کے بعد یہ اور پوائنٹ کے اندر لکھتا ہے 5ویں پوائنٹ، چوتھے پوائنٹ کے اندر ڈو ناٹ ڈی ایم می ود این انٹینشن ٹو چینج مائی مائنڈ، یعنی کہ میرا ذہن تبدیل کرنے کے لیے کوئی مجھے ڈی ایم یا میرے اوپر دباؤ نہ دیا جائے۔ اینڈ پہ جو یہ لکھتا ہے ناظرین کرام، اس کے اوپر ذرا آپ غور کریں ایز اے پاکستانی ہونے کے اوپر۔ ایوری تھنگ ہیئر از فائنل ناؤ، یعنی کہ اب جو کچھ ہے یہ حتمی ہے، اس کے بعد کوئی اور اعلان یا کوئی اور بات چیت نہیں کی جائے گی۔ آئیے میں آپ کو چند ایک باتیں اس کی بتاتا ہوں کہ یہ لکھتا ہے ایٹ دس پوائنٹ آئی کین اونلی ریویل دی فالوئنگز، یعنی کہ اس پوائنٹ کے اوپر جمعے والے دن یعنی کہ جمعرات کی رات ہو سکتی ہے یا جمعے کا دن ہو سکتا ہے، میں ان چند ایک پوائنٹس کے اوپر آپ کے ساتھ اپنی ویڈیوز شیئر کر دوں گا یا آڈیوز جو لیک ہوئی ہیں۔ اور پہلے نمبر پہ یہ لکھتا ہے کہ آڈیوز انکلوڈ انٹینشنز ود جرنلسٹ، یعنی کہ صحافیوں کے ساتھ جو بات چیت کی گئی ہے، جس طرح کی بات چیت پہلے ایک آڈیو آ چکی ہے کامران شاہد والی، تو وہ والی آڈیو فل اس کے پاس موجود ہے۔ اس کے بعد یہ لکھتا ہے آڈیوز انکلوڈ ڈسکشن ود گورنمنٹ آفیسرز، یعنی کہ سرکاری جو بڑے لیول کے بیوروکریٹس ہیں، جیسے اس وقت توقیر شاہ کا آ رہا تھا، ان کے ساتھ جو ڈسکشن کی جا رہی ہے اس کے بارے میں بھی آپ تک کوئی آڈیو پہنچ سکتی ہے۔ اس کے بعد بات کی جاتی ہے ملٹری پرسنلز، یعنی کہ کوئی جیسے ملٹری کے آدمی یا کوئی سیکیورٹی ایجنسیز کی بات کی گئی ہے اس کے اندر جی بعد میں بتایا گیا کہ پریمیئر ملٹری ہیڈ، یعنی کہ کسی بھی فوج کا بحری ہو سکتی ہے، ہوائی ہو سکتی ہے اور بری ہو سکتی ہے، تینوں افواج کے اندر کسی بھی ملٹری کے ہیڈ کی ڈسکشن جو ہے پرائم منسٹر کے ساتھ، اس کو بھی لیک کرنے جا رہا ہے۔ گورنمنٹ ڈیلنگ، یعنی کہ گورنمنٹ جو ڈیلنگ کرتی ہے کسی بھی اور غیر ملکی فرم کے ساتھ یا غیر ملکی ایجنسیز یا وزارت خارجہ کے ذریعے، اس کی بھی ریکارڈنگز ہیں۔ اس کے بعد وہ لکھتا ہے چھٹے پوائنٹ کے فرسٹ فیملی اینڈ دی ایکسٹینڈیڈ فیملیز، یعنی کہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی جو فیملی ہے اس کے ساتھ اور ناظرین کرام ایکسٹینڈیڈ فیملیز جو ہے اس کے ساتھ، یعنی کہ اب جیسے شہباز شریف صاحب کے ساتھ جو مریم نواز صاحبہ ہیں ایکسٹینڈیڈ فیملیز، یعنی کہ ان کی ڈسکشن بھی سامنے آ سکتی ہے۔ اس کے بعد وہ لکھتا ہے آڈیوز انکریمیٹنگ نیچر، یعنی کہ آڈیوز ہیں جو چند ایک باتیں جس طرح مریم نواز نے مفتاح اسماعیل صاحب کی آڈیو آ چکی ہے کہ اس کے ساتھ اس کو مذاق قرار دے رہی ہیں اور چودھری پرویز الہی صاحب کو بدمعاش قرار دے رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک اور آڈیو جوڈیشل اپوائنٹیز، ناظرین کرام یہ چند ایک ہفتے پہلے جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا تھا اور اس اجلاس کے اندر نئے ججز کی اپوائنٹمنٹ تھی۔ اس کے بعد جی فورن ڈگنیٹیز، یعنی کہ وزارت خارجہ اور سفارتکاری کے جتنے بھی بندے ہیں اہم ترین، ان کے آپس میں بات۔ آرڈرز، سب سے اہم جو میں اس وقت آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آرڈرز بائی پرسنل انوالوڈ، یعنی کہ کس معاملے کے اندر بذات خود پرائم منسٹر آف پاکستان اپنا استحقاق استعمال کر رہے ہیں اور غیر قانونی استحقاق استعمال کر رہے ہیں اور آرڈرز جاری کر رہے ہیں غیر قانونی طریقے سے۔ یہ 10 پوائنٹس سے
اس کے بعد یہ ہیکر لکھتا ہے کہ ہوپفلی دس ریلیزڈ ول برنگ بیٹرمنٹ ٹو پاکستان. I am not looking for any PR, so don't waste your time by sending me any interview request. اچھا تو ناظرین کرام، نون لیگ تو ویسے بھی بدنام ہو چکی ہے. اب ذرا دیکھیں یہ کہیں نکل تو سکتے نہیں ہیں. نون لیگ والوں کی زندگی بڑی عجیب ہو چکی ہے اس وقت. جس طرح کی مریم نواز کی آڈیو آنے سے پہلے بھی تھی اور اب تو ان کے حالات برے ہونے لگے ہیں. اسلام آباد سے نکل نہیں سکتے، پنجاب میں جا نہیں سکتے، اپنی رائے دے نہیں سکتے، مریم کے آگے بول نہیں سکتے، اپنے حلقوں میں جا نہیں سکتے. امریکہ جاتے ہیں تو چور چور کے نعرے لگنے شروع ہو جاتے ہیں. یو کے گئے تو ڈاکو ڈاکو. ناظرین کرام، ریسٹورنٹ پہ برگر تو لے نہیں سکتے. احسن اقبال کی طرح عید کے نماز گھروں میں ادا کرتے ہیں. باقی ساری باتیں چھوڑیں ناظرین کرام، اس وقت مسجد نبوی جا کر چکر تو لگا نہیں سکتے، وہاں بھی چور ڈاکو کے نعرے لگتے ہیں. تو یہ ہے ان کی حقیقت. اس کے بعد ناظرین کرام ہم آ جاتے ہیں مریم نواز صاحبہ کی نیب کے اندر جو پیشی تھی. نیب کے اندر ان کا پاسپورٹ آج عدالت نے ضبط کروا کر واپس دینا تھا مریم نواز کو، اور نیب نے اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں اٹھایا. اب یہاں پر میں بے سدھ ہوں کہنے کے لیے، بنے ہیں اہل ہوس، بنے ہیں اہل حفظ، مدعی بھی منصف بھی، کیسے وکیل کریں کس سے منصفی چاہیں. ناظرین کرام، یہ ہیں چند ایک حقائق. یہ تاریخ آگے کر کے 3 اکتوبر کے اوپر ٹال دی گئی ہے کیونکہ پیچھے سے کچھ ہمیں انفارمیشن مل رہی ہے کہ حالات ٹھیک نہیں ہے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان میں. اسحاق ڈار صاحب تو واپس آ چکے ہیں، ڈالر صاحب، اور اس وقت نواز شریف صاحب واپس آنے کی کوئی ارادے نہیں رکھتے. دوسری طرف پنجاب کے اندر تبدیلی کی باز گشت ایک دفعہ پھر سے شروع ہو جاتی ہے. آپ ہمارے ساتھ اسی طرح بنے رہیے. ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر اینڈ بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبائیں تاکہ آنے والی جتنی بھی انفارمیشن وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.